मैं और नेक बस मारे बांधे बचपन की आदत की बिना पर रोज़ा नमाज कर लेती हूँ। बाकी मैं तुम्हारे साथ रहकर तुम्हारे जैसे ही काम करती हूँ। मगर ये तो देखो कि मेरे साथ मज़ा कितना आता है। 50 वर्ष की ज़िंदगी है, खूब खाओ पियो और इंजॉय करो। हाँ, तुम्हारे साथ मज़ा तो आता है, मगर अब्बू कहते हैं कि बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। जब ज़िंदगी शुरू होगी लेकर हाजिर खिदमत हूँ। अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें। और इसके बाद मेरे घर वाले मुझे घर से निकाल देंगे। डोंट वरी, मैं तुम्हें अपने यहाँ रख लूँगी। वैसे भी तुम्हारे घर वाले बड़े ऑर्थोडॉक्स हैं। तुम्हारी अम्मी नाइमा आंटी हैं तो अच्छी खातून, बस हर वक्त नसीहत करती रहती हैं। और तुम्हारे अब्बा अब्दुल्ला अंकल, वो तो लगता है कि सारी दुनिया में इस्लाम फैला कर ही दम लेंगे। ऐसे ही तुम्हारे बाकी बहन भाई हैं, बस एक तुम्हारे बड़े भाई जमशेद ही ढंग के हैं, इसीलिए शायद तुम लोगों के साथ नहीं रहते। अब्बा तो समझते हैं कि वही सबसे ज़्यादा इनसे दूर हो चुके हैं, और बकौल अम्मी के उन्होंने मुझे भी ख़राब कर दिया है। क्या ख़राबी है तुम में? तुम तो मुझे वैसे ही बड़ी नेक लगती हो। मैं और नेक बस मारे बांधे बचपन की आदत की बिना पर रोज़ा नमाज कर लेती हूँ। बाकी मैं तुम्हारे साथ रहकर तुम्हारे जैसे ही काम करती हूँ। मगर ये तो देखो कि मेरे साथ मज़ा कितना आता है। 50 वर्ष की ज़िंदगी है, खूब खाओ पियो और इंजॉय करो। हाँ, तुम्हारे साथ मज़ा तो आता है, मगर अब्बू कहते हैं कि आखिरत में अगर एक दिन के बदले भी पकड़ हो गई तो वहाँ का एक दिन हज़ारों बरस का होता है। इसमें 50 साल ज़िंदगी का सारा नशा हिरन हो जाएगा। इनकी तरबियत से मेरी अम्मी, बहनें और भाई अनवर सभी नेकी की ज़िंदगी गुजारते हैं। डोंट टॉक अबाउट देम। वो नेकी की नहीं, बोरियत की ज़िंदगी गुजारते हैं। इस बोर ज़िंदगी के तसव्वुर से मुझे वहशत होती है। मैंने इसीलिए तुम्हारे घर जाना अब कम कर दिया है। हर वक्त जन्नत की बातें, हर वक्त आखिरत और नेकी की बातें। इबादत करो, नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, दुपट्टा सीने पर रखो, सर ढांको। आई डोंट लाइक दिस रबिश। आसमा की इस बात से लैला के चेहरे पर कुछ नागवारी के आसार ज़ाहिर हुए। वो बोली, ऐसा मत कहो आसमा, मेरे घर वालों ने तुमसे कभी कुछ नहीं कहा। वो बेचारे जो करते हैं खुद करते हैं, या मुझे तलकीन करते हैं, तुमसे तो कुछ नहीं कहते। सिर्फ एक दफ़ा मेरे अब्बा ने तुमसे ये कहा था कि बेटा तुम मेरी बेटी की सहेली हो। देखो, ऐसी सहेली बनना जो जन्नत में भी इसके साथ रहे। ऐसा ना हो कि तुम दोनों खुदा को नाराज़ कर दो और किसी बुरी जगह तुम दोनों को साथ रहना पड़े। ऐसा ना हो कि क़यामत के दिन तुम दोनों एक दूसरे को इल्ज़ाम दो कि तुम्हारी दोस्ती ने मुझे बर्बाद कर दिया। सॉरी भाई, तुम तो बुरा मान गई, लेकिन देखो तुमने अपनी अब्बा की तकरीर मुझे फिर सुना दी। इन बेचारों के सर पर हर वक्त क़यामत सवार रहती है। आसमा के इस जुमले से लैला के चेहरे का रंग बदला। इसके तेवर देखकर वो फ़ौरन बोली, सॉरी सॉरी, नाराज़ ना होना, अब तुम्हारे अब्बा को कुछ नहीं कहूँगी। चलो कैंटीन चलकर कुछ खाते हैं, मुझे बड़ी भूख लग रही है। मैदान हशर में गज़ब की गर्मी थी। मैं सोच रहा था कि न जाने लोग प्यास से ज़्यादा परेशान होंगे या फिर संदेशे से कि कहीं इन्हें जहन्नम की भड़कती हुई आग में न फेंक दिया जाए। मैं इसी ख्याल में था कि सालिया की आवाज़ कानों से टकराई। अब्दुल्ला, तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारी बेटी से मिलवाने ले जा रहा हूँ। बेख्तियार मैंने अपना निचला होंठ अपने दांतों में दबा लिया। हम कुछ कदम आगे चले तो खुरदरी पर पथरीली सतह पर दो लड़कियां बैठी नजर आ गईं। मैं दूर ही से इन दोनों को पहचान गया। इनमें से एक लैला थी, मेरी सबसे छोटी और चहेती बेटी। दूसरी आसमा थी, मेरी बेटी की अजीज तरीन सहेली। इस वक्त माहौल में सख्त तरीन गर्मी थी। लोगों के बदन से पसीना पानी की तरह बह रहा था। भूख तो परेशानी के आलम में उठ चुकी थी, मगर प्यास के अज़ाब ने हर शख्स को परेशान कर रखा था। ये दोनों भी प्यास से न ढाल बैठी थीं। आसमा की हालत बहुत ख़राब थी और प्यास की शिद्दत के मारे वो अपने बाजू से बहता हुआ अपना पसीना चाट रही थी। ज़ाहिर है इससे प्यास क्या बुझती। इसने मज़ीद भड़कना था, जबकि लैला अपना सर घुटनों में दिए बैठी थी। आसमा एक बहुत बड़े दौलतमंद ख़ानदान की इकलौती चश्मो चिराग थी। खुदा ने हुस्न, दौलत, स्टेटस हर चीज़ से नवाजा था,
ماں باپ نے اپنی چہیتی بیٹی کو اعلیٰ ترین اداروں میں تعلیم دلوائی، بچپن سے اردو کی ہوا تک نہیں لگنے دی تھی۔ عربی اور قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ انگلش میڈیم اسکولوں کا اتنا اثر تھا کہ بچی انگریزی انگریزوں سے زیادہ اچھی بولتی تھی، مگر اسے اسکولوں میں زبان دانی کے طور پر نہیں بلکہ ایک برتر تہذیب کی غلامی کے احساس میں سیکھی جاتی ہے۔ چنانچہ زبان کے ساتھ مغربی تہذیب اپنے بیشتر لوازمات سمیت در آئی تھی۔ سلام کی جگہ ہیلو ہائے، لباس میں جینز شرٹ، انگریزی میوزک اور فلمیں وغیرہ زندگی کا لازمہ ہے۔ تاہم آسماں خاندانی طور پر نو دولتے پس منظر کی نہیں بلکہ خاندانی رئیس تھی۔ اس لیے کم از کم ظاہر کی حد تک ایک درجہ کی تہذیب و شرافت، بڑوں کا ادب، لحاظ اور رکھ رکھاؤ پایا جاتا تھا۔ اس لیے میں نے اس دوستی کو گوارا کر لیا تھا کہ شاید لیلا کی صحبت سے آسماں بہتر ہو جائے۔ لیلا سے اس کی دوستی کالج کے زمانے میں ہوئی۔ معلوم نہیں کہ دونوں کے مزاج اور کیمسٹری میں کیا چیز مشترک تھی کہ پس منظر کے اعتبار سے کافی مختلف ہونے کے باوجود کالج کی رفاقت عمر بھر کی دوستی میں بدل گئی۔ مگر بدقسمتی سے اس دوستی میں آسماں نے لیلا کا اثر کم قبول کیا اور لیلا نے اس کا اثر زیادہ قبول کر لیا۔ لیلا میری بیٹی ضرور تھی مگر بدقسمتی سے وہ میرے جیسی نہ بن سکی۔ مجھ سے زیادہ وہ اپنے سب سے بڑے بھائی جمشید کی لاڈلی تھی، وہی بھائی جو میرا پلوٹی کا بیٹا تھا اور اسی کی طرح میدان حشر میں کہیں بھٹک رہا تھا۔ ایک طرف بڑے بھائی کا لاڈ پیار اور دوسری طرف آسماں کی دوستی۔ یہ آسماں اکلوتی ہونے کے ناطے خود والدین کی لاڈلی اور ناز و نم میں پلی بڑی تھی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ آج حشر کی سخواری میں سے اپنا حصہ وصول کرنا پڑ رہا تھا۔ میرے زمانے کی بیشتر اولادوں کو ان کے والدین کے لاڈ پیار نے برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ اولاد ہر دور میں والدین کو محبوب رہی ہے۔ میرے زمانے میں یہ عجیب سانحہ رونما ہوا تھا کہ ماں باپ اپنے بچوں کے عشق میں اس طرح گرفتار ہوئے کہ خود ان کے کھلونے بن گئے۔ شاید کم بچوں کا اثر تھا، پہلے ہر گھر میں 8-10 بچے ہوتے تھے، اس لیے والدین ایک حد سے زیادہ بچوں پر توجہ نہیں دیتے تھے۔ مگر میرے زمانے میں والدین کے 2-3 ہی بچے ہوتے تھے اور ان کی زندگی کا واحد مقصد یہی بن گیا تھا کہ اولاد کے لیے سارے جہان کی خوشیاں سمیٹ کر لا دیں۔ وہ ان کے ناز نخرے اٹھاتے، ان کی تربیت کے لیے ان پر سختی کرنے کو برا سمجھتے، ان کی ہر خواہش پوری کرنے کو اپنا مقصد بنا لیتے، ان کو بہترین تعلیم دلوانے کے لیے اپنا سب کچھ لوٹا دیتے، یہاں تک کہ ان کے بہتر مستقبل کی خاطر ان کو دوسرے ملکوں میں تعلیم کے لیے بھیج دیتے، اور آخر کار یہ بچے بوڑھے والدین کو چھوڑ کر ترقی یافتہ ممالک میں سیٹ ہو جاتے۔ یہ نہ بھی ہو تب بھی نئی زندگی میں ماں باپ کا کردار بہت محدود تھا۔ لیکن ماں باپ اس سب کے باوجود بہت خوش تھے۔ والدین کے نزدیک دین کی بنیادوں سے بچوں کو واقف کرانے سے زیادہ اہم یہ تھا کہ بچوں کو منہ ٹیڑھا کر کے انگریزی بولنا سکھا دیں۔ ایمان و اخلاق کی تعلیم دینے سے زیادہ ضروری یہ تھا کہ انتہائی مہنگے تعلیمی اداروں میں اعلیٰ تعلیم دلوا دیں۔ خدا کی سچی محبت، اس کے بندوں سے محبت، انسانوں کی خدمت اور خلق خدا کی خیر خواہی کے بجائے بچے اپنے والدین سے مفاد پرستی کی تعلیم حاصل کرتے۔ بچوں کو خاندان کے بزرگوں کے بجائے ٹی وی کی تربیت گاہ کے حوالے کیا جاتا، جہاں تہذیب و شرافت اور اخلاق و شائستگی کے بجائے خواہش پرستی اور مادیت پسندی کا ایک نیا سبق ہر روز پڑھایا جاتا۔ آخرت کی کامیابی کے بجائے دنیا اور اس کی کامیابی کو اہم ترین مقصد بنا کر پیش کیا جاتا تھا۔ خدا، دین اور آخرت بس رسمی سی باتیں تھیں۔ دینداری کی آخری حد یہ تھی کہ کسی مولوی صاحب کے ذریعے سے بچے کو قرآن مجید ناظرہ پڑھوا دیا جاتا۔ رہا اس کا مفہوم تو نہ وہ مولوی صاحب کو معلوم تھا، نہ والدین کو، اور نہ کبھی بچوں ہی کو معلوم ہو پاتا۔ یہ لوگ کبھی سمجھ کر پڑھ لیتے تو انہیں معلوم ہو جاتا کہ قرآن دنیا کی فلاح کے ذکر سے اتنا ہی خالی ہے جتنا ان کی زندگیاں آخرت کے تذکرے سے۔ اس کا سبب پچھلی دنیا میں کسی کی سمجھ میں آیا ہو یا نہیں، آج بالکل واضح تھا۔ جو دنیا میں گزاری وہ تو زندگی تھی ہی نہیں، وہ تو محض امتحان کا پرچہ تھا یا راہ چلتے مسافر کا کسی سرائے میں گزارا ہوا ایک پہر۔ زندگی تو یہ تھی جو ختم نہ ہونے والی ایک انتہائی تلخ حقیقت بن کر آج سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔